نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما اصاب من مصيبه الا باذن الله کوئی مصیبت نہیں پہنچتی مگر اللہ کے اذن سے. کوئی دکھ, کوئی تکلیف, کوئی غم, کوئی رنج جو بھی آتا ہے اللہ کے اذن سے آتا ہے, اس میں اللہ کی مشیت ہوتی. عمومی طور پر زندگی میں سب سے زیادہ رنج اور غم کس کی طرف سے پہنچتا ہے؟ اولاد کی طرف سے, ان کی طرف سے جن سے ہم سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. محبتیں آزمائش لاتی ہیں, جس سے بھی کریں گے آزمائے جائیں گے. آزمائش کیوں آتی ہے؟ تاکہ جان لیا جائے, کھرے اور کھوٹے کو الگ کر دیا جائے, جانچ کے لیے. تو جو بھی کوئی آزمائش زندگی میں آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی. ایسے تمام پیرنٹس, والدین, استاد, لوگ جو کبھی بھی ان کی طرف سے ستائے جائیں جن کی طرف سے, جن پر ان کا احسان ہوتا ہے, جن کے ساتھ وہ بھلائی کرتے ہیں, جن کے ساتھ وہ حسن سلوک کرتے ہیں, جن کے لیے وہ تکلیفیں اٹھاتے ہیں, تو عموماً توقع کیا ہوتی ہے کہ ان کی طرف سے کیا ملے گا؟ شکریہ, یعنی شکر گزاری کا رویہ ملے گا, اطاعت اور فرما برداری کا طریقہ سامنے آئے گا. لیکن عموماً ایسا ہوتا نہیں. ہم سب کسی نہ کسی کے اولاد ہیں. ہم سب اپنے والدین سے پوچھ سکتے ہیں کہ کیا ہم نے کبھی زندگی میں ان کو ستایا, تنگ کیا, یا کبھی انہوں نے ہم سے شکوا کیا کہ تم نے مجھے بہت تنگ کیا, یا کبھی وہ ہماری وجہ سے روئے, کبھی انہوں نے دکھ اٹھایا. یقیناً تمام ماں باپ اس مرحلے سے گزرتے ہیں. تو جب بھی کوئی ایسی تکلیف آئے تو انسان کیا کرے؟ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے, اس کو راہ دکھا دیتا ہے. تو خواہ اولاد کی تربیت ہو, شاگردوں کی تربیت ہو, اس میں نہایت صبر کی ضرورت ہوتی ہے. یہ سب کام بھی انسان کو صرف اللہ کی خاطر کرنا چاہیے. جب انسان اپنے بچوں کو بھی اللہ کی رضا میں پالتا ہے, ان پر بھی جو احسان وہ کرتا ہے اللہ کی طرف سے عائد کردہ ذمہ داری سمجھ کے کرتا ہے, تو پھر انسان کا دل مطمئن ہو جاتا ہے, پھر اس کا دل غنی ہو جاتا ہے, پھر اس کے دل سے یہ حرص نکل جاتی ہے کہ بچے یا شاگرد یا کوئی بھی اس کا شکریہ ادا کرے. وہ مطمئن ہو جاتا ہے, اس کا دل پرسکون ہو جاتا ہے, اللہ اس کے دل کو تھام لیتا ہے. لیکن اگر انسان یہ کام اللہ کے لیے نہ کر رہا ہو تو بعض اوقات اولاد کو بھی آپ کرنے سے گریز نہیں کرتا. آپ نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہوں گے جو اپنے بچوں سے بھی قطع تعلق ہی کر لیتے ہیں. واللہ بکل شیئن علیم, اور اللہ ہر چیز کو جانتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے فرما بردار ہوں, ہمارے اطاعت گزار ہوں, تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, ہمیں اللہ کا اطاعت گزار اور رسول کا اطاعت گزار بننا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری بات مانیں تو ہمیں کس کی ماننی ہے؟ اللہ رب العزت کی. ہم خود تو اللہ کی دن بھر نافرمانیاں کریں اور اپنے بچوں سے یہ توقع رکھیں کہ وہ ہمارے فرما بردار بن جائیں, یہ ممکن نہیں. اس لیے اس فرما برداری کی توقع سے پہلے اپنی زندگی پہ نظر ڈالیں, اپنے طریقوں پہ غور کریں, اور اللہ اور اس کے رسول کی ہر معاملے میں اطاعت کریں, ان کے احکامات کو ماننا شروع کر دیں. لوگ خود بخود آپ کی بات ماننے لگیں گے.
فَإِن تَوَلَّيْتُمْ پھر اگر تم منہ پھیرتے ہو فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ تو ہمارے پیغمبر پر کُلًّا کُلًّا پیغام پہنچانے ہی کی ذمہ داری. وہ زبردستی کسی کو ہدایت نہیں دے سکتا, اس کا کام کیا ہے کہ وہ اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دے. اللہ لا الہ الا ہو, کون ہے اللہ؟ وہی تو جس کے سوا کوئی الہ نہیں, جو عبادت کے لائق ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اللہ پر ایمان والوں کو توکل کرنا چاہیے ہر معاملے میں, انسانوں پر نہیں. والدین بچوں پر بھروسہ نہ کریں اور بچے والدین پر بھروسہ نہ کریں, والدین بھی اور بچے بھی, استاد بھی اور شاگرد بھی, سب کے سب اہل ایمان انسانوں پر نہیں اللہ پر توکل کریں, کیونکہ وہی سارے کام سنوارنے والا ہے. لہذا کبھی کسی طرف سے کوئی بھی مشکل آئے تو سب سے پہلے کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے؟ اللہ کی طرف دوڑنا ہے, اللہ کو پکارنا ہے, اس سے مدد مانگنا ہے. اور ہر روز دو نفل صبح سویرے دن بھر کے لیے کافی ہو جائیں گے, سارے کاموں کے لیے کافی ہو جائیں گے انشاءاللہ. پھر ساتھ ہی بتا دیا گیا, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم, اے ایمان والو بے شک بعض تمہاری ازواج اور اولاد تمہارے دشمن. کتنے پیارے رشتے ہوتے ہیں شوہر میں, شوہر کے لیے بیوی اور پھر بچے. تو بعض اوقات انسان جن سے محبت کرتا ہے, جن سے بہت سی توقعات رکھتا ہے, انہی کی طرف سے اس کو عداوت کے پیغام بھی ملتے ہیں. اللہ نے بتا دیا, یہ حقیقت اللہ نے کھول کے رکھ دی اور اس میں کوئی شک نہیں. ایسا ہوتا ہے کہ آپ جس پر احسان کرتے ہیں وہ آپ کا دشمن بن جاتا ہے. تو بہت دفعہ بچے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی بجائے کیا بن جاتے ہیں؟ مصیبت بن جاتے ہیں. بعض اوقات شاگرد احسان مند ہونے کی بجائے مخالفت شروع کر دیتے ہیں, مختلف طرح سے تکلیف دیتے ہیں. لیکن جس شخص کا کام اللہ کے لیے ہوگا وہ ان باتوں کی پرواہ نہیں کرے گا اور اپنا کام جاری رکھے گا, وہ فرائض پورے کرتے رہے گا, اپنی ذمہ داریاں ادا کرے گا جو اس پر اللہ کی طرف سے. بچے اگر بات مانتے ہیں تب بھی ان پر احسان کرنا, اور اگر نہیں مانتے تب بھی اپنا کام کرتے جانا, اپنا فرض پورا کرتے جانا. اور اگر ایسا محسوس ہو تو کیا کرو؟ فاحذروہم, بس ان سے محتاط رہو کہ وہ تمہارے لیے بہت نقصان دہ نہ ہو. لیکن اس کے ساتھ ہی اس دشمنی کو ختم کرنے کے لیے, اس عداوت مخالفت نفرت کو ختم کرنے کے لیے کیا فارمولا ہے؟ مقابلہ. نفرت کا جواب نفرت میں نہیں, وہ انتعفو وتصفحو وتغفرو, جو تمہیں دکھ پہنچائے تم ان کے لیے کیا کرو؟ معاف کر دو, درگزر کرو, ان کو بخش دو. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اللہ بھی غفور الرحیم. بعض اوقات ماں باپ اور بچوں کے درمیان کیا ہوتا ہے, ایسی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہیں, ایسے اختلافات ہو جاتے ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ بس اب تو ہمیشہ کے لیے ختم, اب ہم ان کا منہ نہیں دیکھیں گے, اب ان کے پاس جائیں گے بھی نہیں, کچھ نہیں. نہیں, یہ رشتے خون کے رشتے ہیں, ان کو کاٹا نہیں جا سکتا. اس لیے قصور کتنا بھی بڑا ہو, تمہارا رویہ اور تمہاری پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ وہ انتاف ہو, وہ تصفہ ہو, وہ تغفر ہو, معاف کر دو, بخش دو, درگزر کرو. دن میں بچے کتنی بار ستاتے ہیں ماں باپ کو, کتنی بار نافرمانی کرتے ہیں, کتنی بار غلطیاں کرتے ہیں؟ کئی بار, انگنت بار. تو پھر کیا کرنا ہے؟ درگزر کرتے جانا. تین لفظ ہیں معافی کے, تینوں یہاں اکٹھے کر دیے گئے. معاف کر دو, معاف کر دو, معاف کر دو, جانے دو, جھگڑے ختم ہو جائیں گے. لیکن اگر لے کے بیٹھ گئے تو پھر فساد ہی فساد ہے, سوائے شیطان کو خوش کرنے کے اور کچھ نہ ہوگا.
انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہیں، آزمائش ہیں، آزمائش، امتحان. یہ دونوں چیزیں انسان کو محبوب بھی کتنی ہیں، کتنی پیاری ہیں دونوں چیزیں، مال بھی اور اولاد بھی. معصوم بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو دیکھ کے ماں باپ کے دل کس طرح ٹھنڈے ہوتے ہیں، اور نہیں پتا ہوتا بڑا ہو کے شخص یہ بچہ کرے گا کیا، کیسے کیسے ستائے گا. اسی لیے تو خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو مار ڈالا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ بڑے ہو کے اپنے ماں باپ کو ستائے گا. تو فرمایا کہ یہ آزمائش ہے، امتحان ہے. جو بھی چیز اچھی لگتی ہے وہی فتنہ ہوتی، وہی امتحان ہوتی. کس بات کا امتحان ہے؟ کہ تم ان کے ساتھ ان کی محبت میں کیا کرتے ہو، صحیح رستہ اختیار کرتے ہو یا غلط کرتے ہو، اور اگر یہ ستائیں تو ان کے ساتھ کیسا معاملہ اور رویہ کرتے ہو، اور ان کی تربیت کا حق کتنا ادا کرتے ہو، اور مال میں حلال و حرام کی کتنی تمیز کرتے ہو، کیسے کماتے اور کہاں خرچ کرتے ہو. یہ سارے امتحان ہیں. اور جو شخص ان دو چیزوں کے بارے، ان دو چیزوں کے معاملے میں صحیح رویہ اختیار کرے گا، اس کے لیے اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے. کبھی بھی ان رشتوں کی طرف سے، اب یہاں تین چیزیں آ گئی نا، ازواج، اولاد اور مال، سب لوگ ان چیزوں کے بارے میں بہت پروٹیکٹیو ہوتے ہیں، بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، اور انہی کے بارے میں سوچتے رہے، اور انہی کے بارے میں امتحان میں مبتلا ہوتے ہیں، انہی سے متعلق امتحان میں مبتلا ہوتے ہیں. پھر کرنا کیا؟ صبر سے کام لینا ہے، اللہ میں بھروسہ کرنا ہے، صحیح طریقہ اختیار کرنا ہے. تو یہ رشتے اور یہ سب کچھ، یہ ریسورسز اجر عظیم کا ذریعہ بھی ہیں. اگر شوہر بیوی یا بیوی شوہر کے رویے پر صبر کے ساتھ کام لیتے ہوئے حسن سلوک جاری رکھے، والدین بچوں کی آزمائش پر صبر کرتے ہوئے ان کے ساتھ حسن سلوک جاری رکھے، یا وائس برسا ماں باپ کے سخت رویے کے مقابلے میں وہ پھر بھی احسان مند رہیں، اور اسی طرح اولاد کے معاملے میں، سوری مال کے معاملے میں صحیح رویہ اختیار کریں، تو یہ ساری چیزیں انسان کے لیے اجر عظیم کا سبب بھی ہیں. کہ ان کے ساتھ کرتے کیا ہوں، کرنا کیا ہے پھر؟ فتق اللہ مستطعتم، اللہ سے ڈرتے رہو جتنی تم میں استطاعت ہے، جتنی طاقت ہے، جتنا ڈر سکتے ہو، جو کر سکتے ہو خدا کا خوف رکھتے ہوئے اچھے کام کرتے رہو. واسمعوا واطيعوا وانفقوا خيرا لانفسكم، تین اور کام کرو، سنو، اطاعت کرو، خرچ کرو، یہ تمہارے نفسوں کے لیے بہتر ہے. کیا سنو؟ کیا سنو؟ میوزک، لوگوں کی باتیں، غیبت. کیا سنو؟ اللہ کی باتیں، قرآن سنو، اللہ کی بات سنو. اور سن کے کیا کرو؟ اطاعت کرو. اور خاص طور پر بلاؤں سے بچنے کے لیے وانفقو، خرچ کرو، صدقہ کرو، ان پر بھی کرو اور دیگر لوگوں پر بھی کرو. خیر لانفسکم، اس سے تمہاری مشکلات آسان ہوں گی، یہ تمہیں ہی فائدہ دے گا. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، انسان خرچ کیوں نہیں کر پاتا؟ دل کی تنگی کی وجہ سے، بخل سے خرچ نہیں کرنے دیتا. تو فرمایا کہ اگر تم دل کی تنگی سے بچا لیے گئے، کیونکہ انسان معاف نہیں کرنا چاہتا، خرچ نہیں کرنا چاہتا، خصوصاً اس پہ تو بالکل نہیں کرنا چاہتا جو ہمیں تنگ کرے، جو ہمیں ستائے، جو ہمارا احسان مند نہ ہو. لیکن جس کو اللہ سے اجر عظیم چاہیے وہ اس کو دے گا جو اسے نہ دے، جو اس سے کاٹے گا وہ اس سے جڑے گا، جو اسے محروم کرے گا وہ اس کو عطا کرے گا، جو اس کے ساتھ برا کرے گا وہ اس کے ساتھ اچھا کرے گا. تو کس کے لیے اچھا ہوگا؟ تمہارے اپنے لیے اچھا ہوگا. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو نفس کی تنگی سے بچا لیا گیا، بخل سے بچا لیا گیا، وہی کامیاب ہوا. اِن تُقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو گے، اللہ قرض چاہتا ہے، اللہ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن جو تم اللہ کے دین کی خاطر خرچ کرتے ہو، اللہ اس کو اپنے ذمے قرض کے طور پہ لیتا ہے، کہ جس کا اتارنا اور جس کا لوٹانا واجب ہے، یعنی جس کا اجر یقینی ہے، اس لیے اس کو قرض کہا گیا. ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم، وہ تمہارے لیے اس کو کئی گنا زیادہ بڑھا کے لوٹائے گا. ویغفر لکم، اور تم کو بخش دے گا، تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے.
واللہ شکور حلیم، اور اللہ قدردان ہے بردبار ہے. عالم الغیب والشہادہ، غیب اور حاضر ساری باتوں کا جاننے والا، دلوں کے راز بھی جانتا ہے، ظاہر کے حالات بھی جانتا ہے، چھپے اور ظاہر ہر چیز کا اس کو مکمل علم ہے، اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. العزیز زبردست ہے، غالب ہے، قاہر ہے، پکڑ سکتا ہے. الحکیم حکمت والا ہے. لہذا خلاصہ کیا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم آخرت میں کامیاب ہوں تو ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنا ہوگا. اب یہاں پر جو ایک بات کی گئی ہے کہ اولاد، مال اور اولاد فتنہ ہے اور اللہ کے پاس اجر عظیم ہے، تو گویا اولاد ہمارے لیے ایک امتحان ہے. کیا ہے امتحان اس کا؟ کہ جب وہ پیدا ہوں تو ان کی اچھی تربیت کریں، جب بڑے ہوں تو اچھی تعلیم دیں، اور پھر ان کے جب اور بڑے ہوں تو ان کی شادی کر دیں، اور اس طرح انسان اپنی ذمہ داری پوری کر دے. جو لوگ بھی قرآن مجید پڑھنے لگتے ہیں، خود دین کی طرف آتے ہیں، انہیں سب سے پہلے کس کی فکر لگتی؟ سب سے پہلے بچوں کی فکر لگتی، اس کے بعد شوہر کی فکر آتی. شوہر کی پہلے نہیں آتی، پہلے بچوں کی آتی. اور انسانوں کی اکثریت جو ہے، خواہ وہ خود دین پر عمل نہ بھی کرے تو کیا چاہتے ہیں؟ بچے اچھے بن جائیں. اب بچے کسی میجک کی چھڑی سے تو اچھے نہیں بنیں گے، بہت سخت محنت کرنی پڑے گی. اب یہ ہے کہ وہ محنت گھر میں بھی ہوگی اور گھر سے باہر بھی ہوگی. گھر کے اندر تو سب اپنی اپنی کوشش کر ہی رہے ہیں، لیکن بہت سے لوگ پھر یہ چاہتے ہیں کہ وہ جب گھر سے باہر ہوں تو بھی ماحول بہت مختلف نہ ہو، اور ان کو اچھی تعلیم بھی ساتھ ملے، دنیا کی بھی اور دین کی بھی، اور صحیح ہم سے کام کروائے اور ہمیں بہترین مددگار عطا کرے، اور واقعی یہ کام اپنے لیے خالص کر لے اور اس میں بہترین مددگار عطا فرمائے. وہ کام لے جو اس کو راضی کر دے، اور ہمیں مکمل طور پر اپنے لیے خالص کر لے اور اس میں بہت زیادہ برکت عطا کرے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ جب اللہ چاہے گا ملاقات ہوگی، اور میں اب انشاءاللہ کل سفر پہ روانہ ہوں گی انشاءاللہ. تو دعا میں یاد رکھیے گا، اگر میری ذات سے کسی کو، یا میرے الفاظ سے، یا میرے انداز سے، یا میری نگاہ سے کسی کو کوئی تکلیف پہنچی ہو، کیونکہ بعض اوقات انسان نگاہوں سے بھی ڈانٹتا ہے، جب کوئی شور کرتا ہے ڈسٹرب تو میں دیکھتی تھی ٹیڑھی نظروں سے، تو کسی کو بھی اگر میری وجہ سے کوئی تکلیف پہنچی ہو تو میں حقیقت میں کوئی میں تسنن نہیں کر رہی ہوں، واقعی معافی چاہتی ہوں، کیونکہ انسان کی زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہوتا، اگلے لمحے کی خبر نہیں ہوتی، اور سفر پر جانے سے پہلے تو ضروری معافی مانگ لینی چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے. میں نے بہت ہی اچھا وقت گزارا، بہت ہی خوش رہی ہوں، لیکن وہ بھی ایک ذمہ داری ہے، ایک فرض ہے، وہ بھی ادا کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ بہتر طریقے سے وہ بھی ادا کروائے، اور انشاءاللہ پھر ملیں گے جلد اللہ نے چاہا. جزاکم اللہ خیرن. اللہ آپ کا بھی اور میرا بھی اور اگلے پچھلے سب لوگوں کا جو آن لائن سن رہے ہیں اور جو نہیں بھی سن رہے ہیں، ان سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دن رات اپنی بھلائی کے کاموں کی توفیق عطا فرمائے. استودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس لیکچر کو اسی کے ساتھ ہی ڈالنا کیا؟